बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 22 अप्रैल बरोज़ मंगल हम बात करेंगे सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में आज अहम केस की समाअत हुई है। कायम मुक़ाम चीफ जस्टिस मंसूर अली शाह साहब आज दूसरा दिन था और उनकी सरबराही में जो इस वक्त सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान है, आज दो केसेस थे। एक 9 मई के हवाले से मैंने आपको बताया और एक मैंने आपको जजेस ट्रांसफ़र केस से मुतल्लिक़ अहम तफसीलात आपके सामने रखने जा रहा हूँ। और कुछ चीज़ें थीं जो जस्टिस हाशिम काकड़ की जानिब से और उनके साथ जो जस्टिस थे जो पेशावर हाई कोर्ट से तशरीफ़ लाए थे उनकी जानिब से जो रिमार्क्स दिए गए, कुछ चीज़ें थीं जो उस वक्त टाइम की जल्दी की वजह से स्किप हो गई थी, वो भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा। और साथ हम बात करेंगे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं की आज बिल आखिर मुलाकात करवा दी गई है और इमरान खान की बहनों की, इमरान खान के भांजे की और वकला की, उसके ऊपर भी हम बात करेंगे। और सबसे अहम एक दरख्वास्त दायर की गई है सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के सरबराह साहबजादा हामिद रज़ा की जानिब से, उसके ऊपर भी हम बात करेंगे। और अपोजिशन के 76 कारकुनान की रिहाई का जो हुक्म जारी किया गया उसकी तफसीलात भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा। सबसे पहले मैं आपको बताता चलूँ कि दिलचस्प सूरत हाल है और ये आज पब्लिक अकाउंट्स कमेटी का इजलास था। आप जानते हैं कि सनाउल्लाह मस्तीखेल जो PTI के MNA हैं, उन्होंने उनके घर पर कार्रवाई की गई, उनके मीटर उतार के ले गए और ट्रांसफार्मर उतार के ले गए थे जब उन्होंने चेयरमैन वापडा के हवाले से कोई बात की थी। उसमें आज ये पेशरफ सामने आई कि अच्छा, उसके बाद पब्लिक अकाउंट्स कमेटी का इजलास नहीं किया जा रहा था, एहतजाजन नहीं किया जा रहा था। आज पब्लिक अकाउंट्स कमेटी का इजलास हुआ और सबसे पहले उस मामले को डिस्कस किया गया। सनाउल्लाह मस्तीखेल के मीटर्स उतारने का मामला ज़ेर बहस आया। सेक्रेटरी तवानाई ने कहा कि हमारे अफसरान इस मामले पर मुआफ़ी मांग चुके हैं, मैंने कमेटी अरकान को ब्रीफिंग दे दी है, अब कमेटी फ़ैसला करेगी कि मामला कैसे हल करना है। चेयरमैन पब्लिक अकाउंट्स कमेटी ने कहा कि सनाउल्लाह मस्तीखेल ने बड़े दिल का मुजाहरा किया और उन्होंने कसूरवार लोगों को मुआफ़ कर दिया है। PAC अपने मेम्बरान की इज़्ज़त पर कोई कंप्रोमाइज़ नहीं करेगी। अगर मस्तीखेल इनको माफ़ ना करते तो हम सख्त कार्रवाई जारी रखते। सनाउल्लाह मस्तीखेल की माफ़ी के बाद मामला ख़त्म कर दिया गया है। आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो MNA हैं सनाउल्लाह मस्तीखेल, वजारत सेक्रेटरी तवानाई ने कहा कि हमारे लोगों ने मुआफ़ी मांग ली है और बड़े दिल का मुजाहरा किया सनाउल्लाह मस्तीखेल ने और उन्होंने मुआफ़ कर दिया। पब्लिक अकाउंट्स कमेटी में पाकिस्तान रेलवे की अशिफा ट्रस्ट आई हस्पताल सक्खर को फलाही मकासद के लिए दी गई ज़मीन सिर्फ ₹1 फ़ी मुरब्बा गज़ लीज़ पर दिए जाने का इंकशाफ सामने आया है। रेलवे की ज़मीन है, रियासत ने दी अशिफा ट्रस्ट आई हस्पताल, पाकिस्तान रेलवे की अशिफा ट्रस्ट आई हस्पताल सक्खर को ये ज़मीन दी गई। ये कोई ट्रस्ट है, उसको ज़मीन दी है पाकिस्तान रेलवे ने ₹1 फ़ी मुरब्बा गज़, फ़ी मुरब्बा गज़ ₹1 लीज़ के ऊपर दी गई है। पब्लिक अकाउंट्स कमेटी का इजलास चेयरमैन कमेटी जुनैद अकबर की ज़ेर सदारत मुनक्कद हुआ। सेक्रेटरी रेलवे ने कहा कि रेलवे की पेंशन का बजट अभी भी काफ़ी नहीं है, लोगों को 2 साल से पेंशन के फ़वायद नहीं मिले, अभी 64 अरब की एलोकेशन मिली है, 13-14 अरब की लायबिलिटी पड़ी है। उन्होंने कहा कि ML1 स्ट्रेटेजिक प्रोजेक्ट है, उसकी तफसीलात बताई और साथ उन्होंने कहा कि जो तफसीलात पूछी कि ये कैसे इतनी, जो ऑडिट हुकाम ने कहा कि ज़मीन को कमर्शियल मकासद के लिए इस्तेमाल किया जा रहा है। हस्पताल ने ज़मीन आगे सब लीज़ पर दे दी है, अब को हस्पताल किसी आम आदमी का तो नहीं होना, जरदारी के लोगों का होना है। तो रेलवे ने ₹1 मुरब्बा गज़ पे ज़मीन लीज़ पे दी, हस्पताल ने आगे सब लीज़ कर दी है और वहाँ कमर्शियल एक्टिविटीज़ जारी हैं। PAC ने 10 दिनों में मुलव्वस रेलवे हुकाम के ख़िलाफ़ कार्रवाई का हुक्म दे दिया है। कमर्शियल मकासद से पाकिस्तान रेलवे को 40 करोड़ रुपए का हुआ है और वो जो ट्रस्ट को हस्पताल और अशिफा ट्रस्ट हस्पताल को ज़मीन दी गई थी, जिन्होंने आगे सब लीज़ की, वहाँ पे शादी लॉन कायम किए गए, मोबाइल टावर्स लगाए गए हैं, जिस पर कमर्शियल मकासद से पाकिस्तान रेलवे को 40 करोड़ रुपए का नुकसान हुआ। ये मैं आपको सिर्फ इस वजह से थोड़ा मौजूदा जो निज़ाम है उसके बारे में बताता हूँ कि किस तरीके से दोनों हाथों से निज़ाम को लूटा जा रहा है और तबाह किया जा रहा है। वहीं पे जो दूसरी बड़ी पेशरफ सामने आई है वो बलूचिस्तान हाई कोर्ट का डिवीज़न बेंच था और बलूचिस्तान हाई कोर्ट में PTI के जो इत्तेहादी हैं BNP मैंगल, उनके 76 कारकुनान को 3 MPO के तहत गिरफ़्तार किया गया था, ये धरने वगैरह जब हुए थे। तो बलूचिस्तान हाई कोर्ट ने BNP के 76 से ज़ायद कारकुनान का जो मेंटेनेंस ऑफ पब्लिक ऑर्डर MPO है उसको 3 MPO ख़त्म करने का हुक्म दे दिया। बलूचिस्तान हाई कोर्ट में समाअत हुई। बेंच नंबर 3 जस्टिस रोज़ी ख़ान और जस्टिस सरदार हलीमी ने समाअत की। बलूचिस्तान हाई कोर्ट ने वकलाए तरफ़ैन के दलाइल सुनने के बाद BNP के 76 से ज़ायद कारकुनान के ख़िलाफ़ 3 MPO ख़त्म करके उन्हें फ़ौरी तौर पर रिहा करने का हुक्म दे दिया। अदालत आलिया बलूचिस्तान ने BNP के कारकुनान को जेल से रिहा करने का हुक्म दिया। अख्तर मेंगल ने जो ख़वातीन कारकुनान की रिहाई के लिए लॉन्ग मार्च किया था, तो दफ़ा 154
44 نافذ کیا گیا تھا اور 7 لوگوں کو گرفتار کیا گیا تھا۔ اس میں 76 سے زائد کارکنان تھے جن کو 3 MPO میں گرفتار کیا گیا تھا۔ وہ 3 MPO کالعدم قرار دے دیا ہے بلوچستان ہائی کورٹ نے۔ اور جب مہرنگ بلوچ کا معاملہ آیا، وہاں بلوچستان ہائی کورٹ کا اور بینچ تھا، انہوں نے معاملہ واپس سیکرٹری ہوم کو بھیج دیا اتنے دن چلا کے کہ 3 MPO کے خلاف کیس وہ سنیں گے اور یہاں چلیں سیاسی کارکنان ہیں، ان کی حد تک عدالت کی جانب سے یہ فیصلہ آیا۔ اچھا، ججز ٹرانسفر کیس میں ایک تو رجسٹرار سندھ ہائی کورٹ نے آج اپنا جواب جمع کروایا۔ اسلام آباد، لاہور، رجسٹرار سپریم کورٹ اور سیکرٹری جوڈیشل کمیشن کے جواب میں نے آپ کو بتائے تھے، اور ایک ہی دن میں یہ ساری کی ساری کارروائی ہوئی۔ ججز ٹرانسفر کیس میں رجسٹرار سندھ ہائی کورٹ نے جواب سپریم کورٹ میں جمع کروا دیا۔ جمع کروایا گیا جواب میں کہا گیا کہ سیکرٹری قانون کا جسٹس خادم سمرو کے تبادلے سے متعلق خط موصول ہوا۔ سیکرٹری قانون کا خط چیف جسٹس سندھ ہائی کورٹ کو پیش کیا گیا اور چیف جسٹس سندھ ہائی کورٹ کی منظوری سے سیکرٹری قانون کو آگاہ کیا گیا۔ سیکرٹری قانون نے جسٹس خادم سمرو کی رضامندی کے بعد تبادلے کا نوٹیفیکیشن جاری کیا۔ رجسٹرار سندھ ہائی کورٹ نے جواب کے ہمراہ متعلقہ دستاویزات بھی جمع کروا دیں جس میں تبادلے سے متعلق ہونے والی خط و کتابت اور نوٹیفیکیشنز شامل ہیں۔ تو یہ پیش رفت یہ سامنے آئی کہ یہ سارا کچھ 1 فروری کو ایک دن میں 4 ہائی کورٹس، سپریم کورٹ، جوڈیشل کمیشن آف پاکستان، یہ سارا، اور جو وزارت قانون و انصاف ہے، پھر وزیر اعظم، پھر صدر پاکستان، یہ سارا کچھ ایکٹیو تھا۔ ایک دن، ہفتے کا دن تھا، چھٹی کا دن، جب یہ ساری کارروائی کی گئی۔ آج جب سپریم کورٹ آف پاکستان میں سماعت ہوئی، ایک بات میں آپ کو بتا دوں، جسٹس اشتیاق کی جانب سے آج یہ بات کی گئی کہ 9 مئی کے حوالے سے جب بات ہوئی تو آج میں نے آپ کو بڑی تفصیل سے بتایا، اور وہ سننے والا ویلاگ ہے جو میں نے اس سے پہلے آج اپلوڈ کیا ہے، اس میں نے ساری تفصیلات بتائی ہیں کہ آج جسٹس ہاشم کاکڑ کی سربراہی میں جسٹس اشتیاق اور جسٹس صلاح الدین 3 رکنی بینچ تھا۔ آج سرکار کے جو ڈاکومنٹس تھے یا ثبوت تھے ان کو اڑا دیا عدالت نے۔ وہیں پہ جہاں پہ عدالت نے یہ کہا کہ 1 سال بعد آپ نے صنم جاوید کو گجرانوالہ کے دہشت گردی مقدمے میں نامزد کیا، تو عدالت نے کہا کوئی پتہ نہیں، یہ ججز کو بھی 9 مئی میں نامزد کر دیں۔ یہ جسٹس اشتیاق جو پشاور ہائی کورٹ کے چیف جسٹس تھے اور اب تشریف لائے سپریم کورٹ میں 26ویں ترمیم کے بعد، وہ یہ بات کہہ رہے ہیں کہ یہ ججز کو بھی 9 مئی میں کوئی پتہ نہیں ہے کہ یہ 9 مئی میں کس کس کو نامزد کریں۔ ابھی تو 34,000 ہیں، ان میں سے صرف 11,000 ہوئے ہیں، ابھی تو 23,000 کا کوٹا ان کے پاس پڑا ہے، اور وہ اس کے اوپر آپ اندازہ لگائیں کیسے پریشانی کا مظاہرہ کیا گیا۔ اچھا، وہیں پہ آج جو دوسری پیش رفت سامنے آئی، سپریم کورٹ آف پاکستان کے 5 رکنی آئینی بینچ نے سماعت کی۔ سپریم کورٹ نے اسلام آباد ہائی کورٹ ججز ٹرانسفر کیس میں وکیل درخواست گزار جو 5 ججز کے وکیل ہیں اور باقی عمران خان اور باقی جو بار ایسوسیشنز کے وکلاء ہیں ان کو جواب الجواب جو دیے گئے ہیں، ایک تو جواب جمع کروائے گئے ہیں مختلف اداروں کی جانب سے، ہائی کورٹس کی جانب سے، سپریم کورٹ، جوڈیشل کمیشن کی جانب سے جواب جمع کروایا گیا۔ جواب الجواب جو ہے وہ جمع کروانے کے لیے ری جوائنڈر جس کو کہتے ہیں، وہ جمع کروانے کے لیے عدالت نے کہا ہے کہ آپ ان جو جواب ہیں ان کا آپ اپنا ریٹن رپلائی جمع کروا دیں، جواب الجواب جمع کروا دیں، اور پھر دلائل ہم سن کے اس کو ڈیسائیڈ کریں گے۔ 5 رکنی بینچ نے سماعت کی۔ جسٹس محمد علی مظہر نے درخواست گزار ججز کے وکیل منیر ملک کو مخاطب کرتے ہوئے کہا کہ تمام فریقین کے تحریری جوابات آ چکے ہیں، کیا آپ ان پر جواب الجواب دینا چاہیں گے؟ سینئر وکیل منیر ملک نے جواب دیا، جی میں تحریری طور پر جواب الجواب دوں گا۔ جسٹس محمد علی مظہر نے استفسار کیا کہ آپ کو کتنا وقت چاہیے ہوگا؟ وکیل نے کہا کہ آئندہ جمعرات تک کا وقت دے دیں۔ جسٹس محمد علی مظہر نے کہا اتنا وقت کیوں چاہیے، بہت سے وکلاء نے دلائل دینے، اس کیس کو اتنا لمبا نہ کریں۔ جسٹس محمد علی مظہر نے کہا کہ آئندہ سماعت سے کارروائی 9:30 بجے سے 11 بجے تک ہوگی، فوجی عدالتوں کا کیس 11:30 بجے معمول کے مطابق چلے گا۔ عدالت نے حکم نامے میں کہا کہ رجسٹرار سپریم کورٹ اور سیکرٹری جوڈیشل کمیشن نے تحریری جوابات جمع کروائے ہیں، جبکہ وفاقی حکومت نے بذریعہ اٹارنی جنرل جواب جمع کروایا۔ رجسٹرار بلوچستان ہائی کورٹ، رجسٹرار اسلام آباد ہائی کورٹ، رجسٹرار پشاور ہائی کورٹ اور رجسٹرار سندھ ہائی کورٹ نے بھی جوابات جمع کروائے۔ حکم نامے کے مطابق تمام جوابات کا جائزہ لے کر فریقین کی طرف سے تحریری جواب الجواب جمع کروانے کے لیے وقت مانگا گیا۔ 29 اپریل تک سماعت ملتوی کر دی گئی ہے اور 29 اپریل کو جواب الجواب بھی جمع کروایا جائے گا اور مخدوم علی خان اپنے دلائل کا آغاز کریں گے۔ منیر ملک جو وکیل ہیں ججز کے، مخدوم علی خان صاحب نہیں، منیر ملک صاحب اپنے دلائل کا آغاز کریں گے، اور یہ ایک پیش رفت سامنے آئی ہے۔ اچھا، اب میں آپ کو مختصر بتاتا چلوں، سنی اتحاد کونسل کے سربراہ صاحبزادہ حامد رضا نے اسلام آباد ہائی کورٹ کے سامنے توہین عدالت کی درخواست دائر کی ہے، چونکہ ملاقات نہیں کروائی جا رہی۔ انہوں نے فروری سے لے کے اب تک 10 مرتبہ عدالتی حکم ناموں کی توہین کا معاملہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے سامنے رکھا ہے، اور اس میں بتایا ہے کہ وہ 10 مرتبہ اڈیالہ جیل گئے
اور ہر بار 2 سے 3 گھنٹے وہاں انتظار کروایا جاتا، کبھی گرفتار کر لیا جاتا، کبھی بغیر ملاقات کے واپس بھیج دیا جاتا۔ انہوں نے کہا کہ تشویشناک صورتحال یہ ہے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے ججز کے اپنے آرڈرز کی توہین ہو رہی ہے اور عدالت اس کے اوپر خاموش ہے۔ بڑی تگڑی پٹیشن دائر کی ہے جو صاحبزادہ حامد رضا نے۔ آج آپ جانتے ہیں ملاقات کا دن ہے، منگل کا دن ہے، فیملی ملاقات تھی۔ آج یہ اچھی خبر ہے کہ علیمہ خان کے علاوہ باقی تمام فیملی ممبران کی ملاقات کروا دی گئی ہے۔ عظمیٰ خان، نورین خان اور قاسم خان، عمران خان کے بھانجے، 3 فیملی ممبرز کی ملاقات ہوئی ہے۔ مہر النساء جو کہ بشرا بی بی کی بھابھی ہیں، ان کی ملاقات ہوئی ہے۔ فیصل فرید چودھری کی ملاقات ہوئی ہے۔ یہ فیصل فرید، عثمان ریاض گل اور فیصل ملک، یہ تینوں وکیل ہیں جن کا لسٹ میں نام نہیں تھا۔ لسٹ والے کسی وکیل کی ملاقات نہیں ہوئی۔ فیملی میں سے علیمہ خان کو نکال دیا گیا ہے۔ علیمہ خان نے کہا ہے کہ میری خیر ہے، پہلے تو یہ تھا نا بھی ہم تینوں بہنیں اکٹھی ملاقات کریں گی، اب انہوں نے کہا کہ کوئی جا کے ملاقات کر کے خیر خیریت پوچھا ہے، ان کا میسج لے ہے۔ آج انہوں نے یہ حکمت عملی اپنائی تھی، سلمان اکرم راجہ کو بھی روک لیا گیا، علیمہ خان کو بھی روک لیا گیا۔ یہ 3 فیملی ممبران نے ملاقات کی ہے، تینوں وکلا باہر آ چکے ہیں، فیملی ممبران کی ملاقات جاری ہے۔ اب دیکھنا یہ کہ اندر ملاقات ہوئی بھی ہے یا نہیں، لیکن وہ اڈیالہ جیل کے اندر ہیں۔ وکلا ملاقات کر کے تینوں جو ہیں وہ لسٹ 47 والے باہر آ گئے، 45 والے ابھی اندر ہیں اور باقی 45 لسٹ والوں کو نہیں جانے دیا گیا۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔